فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، اگر کسی نے ایک دن نفل روزہ رکھا اور زمین بھر سونا اسے دیا جائے، جب بھی اس کا ثواب پورا نہ ہوگا، اس کا ثواب تو قیامت ہی کے دن ملے گا۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے ماہ رمضان المبارک 1435 سنہ ہجری میں نفلی روزوں کی مدنی تحریک کا آغاز فرما دیا ہے۔ آپ وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ www.madaninamat.net، آپ بھی ان نفلی روزوں کی مدنی تحریک میں شامل ہو جائیے۔ مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے ہم سے اس نمبر پر رابطہ کیجئے 03-12-592-1226۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا نام، شہر کا نام اور آپ کس درجے میں ہیں، ممتاز، بہتر، مناسب، یہ لکھ کر ہمیں سینڈ کر دیجئے، اور دنیا بھر کے اسلامی بھائی ہمیں اس میل آئی ڈی پر میل کیجئے roza@madaninamat.net۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔